لڑکھڑاتی معیشت کو کندھا دینے والوں میں پھوٹ پڑنے لگی۔ وزارت خزانہ میں اختلافات نے جنم لینا شروع کر دیا۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ سے اختلافات کے بنا پر سیکرٹری خزانہ یونس ڈھاگا کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ یونس ڈھاگا کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ نوید کامران بلوچ کو ان کی جگہ سیکرٹری خزانہ تعینات کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق سابق سیکرٹری خزانہ نے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کے آخری دور میں بھی شرکت نہیں کی تھی۔ ذرائع کے مطابق مشیر خزانہ کا دفتر یونس ڈھاگا سے کوئی رہنمائی حاصل نہیں کر رہا تھا، جبکہ بجٹ کی تیاریوں میں بھی ان کا کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے سابق وزیر خزانہ اسد عمر کو ہٹائے جانے کے بعد سے معاشی ٹیم میں مزید تبدیلیاں متوقع ہیں۔